کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج دیش کے سبھی راجیوں کے منتری اور کیندر شاست راجیوں کے جو پرشاسک ہیں, لیفٹیننٹ گورنر بھی ہیں, ان کی بیٹھک بلائی گئی تھی اور ہمیں اس بات کا ہمیں اس بات کی خوشی ہے کہ 25 راجیوں کے منتری نام چاہیں گے اسٹیٹ کا تو ہمارے پاس میں ہے, دے سکتے ہیں اور یہ کہیں تو نام میں پڑھ کے سنا دوں. اور دلی کے لیفٹیننٹ گورنر کے علاوہ سبھی راجیہ کے اور جیسے انمن نکوبار ہیں وہاں کے پرشاسک آئے تھے, اور بھی جو دمن نیو سے لے کر کے سارے جگہوں سے کوئی ایسا راج نہیں بچا تھا جہاں کے ریپرزینٹیو نہیں تھے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم کو بدلایا گیا کہ پہلی بار جو ہے جو راجیوں کے کھادیہ منتری کی بیٹھک جو بلائی گئی ہے اس میں اتنی بڑی اپستھتی تھی, اور اس میں پورا دن جو ہے ڈسکشنز چلے